بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں ہم نے سورۃ المطففین کا بقیہ حصہ آیت نمبر 24 سے, اور انشاءاللہ آج ہم آخری سورۃ المطففین کا سبق پڑھیں گے. معمول کی طرح پہلے آپ کو حدر میں پڑھ کے سنائیں گے, پھر انشاءاللہ ان کے سپیلنگ کرنا آپ کی آسانی کے لیے آپ کو سکھائیں گے, تاکہ آپ سورۃ المطففین کی تلاوت کریں تو صحیح ادائیگی کے ساتھ کر سکیں. تو آئیے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تعرف فی وجوہہم نضرة النعیم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس. سین کو آگے لام کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. آئیے پہلے یہاں سے سپیلنگ کرنا سکھاتے ہیں, پھر انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے. تا عین زبر تاع را زیر ری فا پیش فو. تا عری فو فا یا زیر فی. تا عری فو فی واو پیش وو. جیم واو پیش جو. وجو حاضر ہی. حامیم زیر ہم. وجو ہی ہم. تعرف في وجوههم. نون ضاد زبر نض را زبر را. تا نون زبر تن. نضرة نون زبر نب. عين يا زير عي. ميم زير مي. نعيم. وقف کریں گے تو آخر میں میم کو ساکن کر کے پڑھیں گے. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. ياسين پیش يس. قاف واو زبر قو. يس قو. نون زبر نم. يس قو نم. ميم نون را زير مر. را زبر را. حا يا زير حي. مِذْ رَحِيب. قَافْ مِيمْ دُوزِرْ قِيمْ. مِذْ رَحِيقِمْ. مِيمْ خَا زَبَرْ مَخْ. تَوَوْ پِشْ تُو. مَخْ تُو. مِيمْ دُوزِرْ مِمْ. مَخْ تُوم. وقفاً اسی طرح پڑھیں گے. يسقون من رحيق مختوم. خازر خي تا کھڑا زبر تا. خي تا. ميم پیش مو. ها الٹا پیش هو. ختامه. ميم سين زير مس. كاف دو پیش كن. یہ مس كن ہے, آگے واو ہے. جب آپ ملا کر پڑھیں گے تو مس کو واو کے ساتھ ملا دیں گے, اور جب اس کے سپیلنگ کریں گے کاف دو پیش کن, اور ملا کر جب پڑھیں گے کاف واو دو پیش کن. مس کو. اور جب وقف کریں گے تو کاف کو ساکن کر دیں گے. مسک. ختامہ مسک. اور جب ملا کر پڑھیں گے ختامہ مسک. واو زبر و. فا یا زر فی. وفی ذل کھڑا زبر ذا. لام زیر لی. ذالی کاف زبر کاف. وفی ذالی کا. فا لام زبر فل. یا زبر یتا زبر تا. فل یتا. نون الف زبر نا. فل یتا نا. فا زبر فا. سین لام زیر سل. فلیتنافسل.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آئیے یہاں سے سپیلنگ کرتے ہیں پھر ہم انشاءاللہ آگے بڑھیں گے میم پیش مو تا زبر تا مو تا نون الف زبر نا مو تا نا فازر فی سین واو پیش سو نون زبر نا متنافسون وقفاً اسی طرح پڑھیں گے واو زبر وا میم زیر می ز الف زبر ز ومزا جیم پیش جو ہا الٹا پیش ہو ومزا جو ہو میم نون زیر من ومزا جو ہو من تاسین زبر تس نون یا زیر نی تس نی میم دو زیر من تسنیم وقفاً ومزاجه من تسنیم اسی طرح پڑھیں گے عین یا زبر عی نون یا دو زبر نائی عینائی یا شین زبر یش عینائی یش را زبر را با پیش بو يشرب عيني يشرب بزر بي هلام زبر هل بهل من بيش مو قاف را زبر قر را زبر راب مقرب با واو بيش بو نون زبرنا مقربون وقفاً عيني يشرب بها المقربون همزة نون زير إن نون لام زبر نل إن لام زبر لا ذال يا زير ذي نون زبر نم إن الذين حمزہ جیم زبر اج را زبر را میم واو پیش مو اجرامو ان الذین اجرامو کاف الف زبر کا نون واو پیش نو کانو میم زیر می نون لام زبر نل من نل لام زبر لا من اللب ذال يا زير ذي نون زبرنا من الذين إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مر بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا آئیے یہاں سے سپیلنگ کرتے ہیں حمزہ کھڑا زبر آ میم زبر ما آ ما نون واو پیش نو آ ما نو یا بوت زبر یب ح زبر ح کاف واو پیش کو نون زبر نا یضحکون وقفاً
آمَنُوا يَضْحَكُونَ. واو زبر وا همزه زیر ای وا ای ذال الف زبر ذا وَإِذَا مِيم را زبر مر را واو پیش رو مر رو بازر بی حمیم زیر هم وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ إِيَا زَبَرْ يَا تَا زَبَرْ تَا إِيَا تَا غَيْن أَلِفْ زَبَرْ غَا إِيَا تَا غَا مِيم زَبَرْ مَا زَا وَاو پیش زُو نُون زَبَرْ نَا يَتَغَامَزُونَ. وقفاً اسی طرح پڑھیں گے وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. وَاو زَبَرْ وَأَمْزَهْ زَيْئِ وَإِ ذَال نُون زَبَرْ ذَن وَإِذَا قَاف زَبَرْ قَا لَام زَبَرْ لَا قَالَ با واو پیش بو اوپر مد ہے اور واو مدہ بھی ہے وَإِذَا قَلَبُوا حمزہ زیر ای لام کھڑا زبر لا کھڑا زبر بھی ہے اس کے اوپر بھی مد ہے وَإِذَا قَلَبُوا إِلَى حمزہ ہا زبر اہ لام زیر لی حاضر ہی اہ لی ہی میم نون پیش من اہ لی ہی من قاف زبر قا لام زبر لا قال با واو پیش بو قال بو فا زبر فا قاف زیر کی فا کی ہا یا زیر ہی نون زبر ن فکیہین. وقفاً اسی طرح پڑھیں گے وَإِذَا قَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ قَلَبُوا فَكِهِينَ. واو زبر و حمزہ زیر ای ذال الف زبر ذا وَإِذَا آگے پڑھتے ہیں رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّهَا أُولَاءِ لَضَالُّونَ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ. فاليوم الذين آمنوا من الكفار یہاں سے سپیلنگ کرتے ہیں را زبر را حمزہ واو زبر او را او حامیم پیش ہم را او ہم قاف الف زبر قا لام واو پیش لو واو مدہ بھی ہے اور اس کے اوپر مد بھی ہے رَأَوْهُمْ قَالُوا حمزہ نون زیر ان نون زبرن ان رَأَوْهُمْ قَالُوا ان ہا کھڑا زبر ہا حمزہ پیش او لام الف زبر لا اس کے اوپر بڑی مد ہے حمزہ زیر ای هؤلاء لام زبر لا ضاد لام زبر ضال اوپر بڑی مد ہے لام واو پیش لو لضالو نون زبر نا لضالون. وقفاً اسی طرح پڑھیں گے پیچھے آپ نے پڑھا تھا وَإِذَا
وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. وَاوْ زَبَرْ وَمِيمْ أَلِفْ زَبَرْ مَا وَمَا أَلِفْ مَدَّ ہے اور اس کے اوپر مد ہے. وَمَا حَمْزَهْ رَا پیش اور سین زیر سی لام واو پیش لو اُرْسِلُوا. وَمَا اُرْسِلُوا عَيْن زَبَرْ أَعْلَام يَا زَبَرْ لَي عَلَيْ حَمِيم زَيْر هِمْ عَلَيْهِمْ. وَمَا اُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حا خڑا زبر حا فازر فی ضا یا زیر ضی حافظی نون زبرنا حافظین وقفا. وما ارسلوا علیہم حافظین اس طرح. فالام زبر فل یا واو زبر یو فل یو میم لام زبر مل فل یو مل لام زبر لا ذال یا زیر ذی نون زبر نب فل یو مل لذین حمزہ کھڑا زبر آ میم زبر ما آما نون واو پیش نو آمنوا. فاليوم الذين آمنوا ميم زير مي نون لام زبر نل من الكاف بيش كف فا ألف زبر فا كف فا را زير ري كفاري. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. آئیے سپیلنگ کرتے ہیں یہاں سے. یا ضاد زبر یض ح زبر ح یض ح کاف واو پیش کو نون زبر نب یض ح کون وقفا یض ح کون عین زبر ع لام لام زبر لل علل حمزہ زبر اب را الف زبر را اوپر مد ہے بڑی علی الارا حمزہ زیر ای کاف زیر کی ای کی علی الارا ای کی یا نون زبر ین ضاپش ضو را ضاپش رو ينظروا نون زبرنا ينظرون وقفا على الأرائك ينظرون هلام زبر هل ثو بيش ثو واو زروي ثوي با لام زبر بل سوی بل کافا پیش کف فا علیف زبر فا کف فا را پیش رو حل سوی بل کفار میم علیف زبر ما کاف علیف زبر کا نون واو پیش نو ما كانوا
Ya fa zabar yaf ain zabar ab yaf ab lam vau pesh lu nun zabar nab yaf'aluna. Waqfan, is tarah padhenge hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Sadaqallahul azim. To nazreen, aaj ke sabak ke sath hum aapse ijazat chahte hain. Inshallah next ek nayi surat ke sath hazir honge. Tab tak ke liye ijazat dijiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.